کتابیں اتنی ہی ضروری ہے جتنا کہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ ہوا ہے ہمارے لیے، سانس کے لیے. جو چیز کتاب کرتی ہے، اور خاص طور پہ کہانیاں اور فکشن اور امیجنیشن، وہ جس طریقے سے ذہن کھولتا ہے اس کا کوئی یعنی معتبر کوئی چیز نہیں ہے. انتظار کیجیے بچوں کو واپس لانے کے لیے، اسپیشلی کہ اگر ہم انہیں واپس لانا ہے اسٹوری ٹیلنگ کی طرف، تو ہمیں ایکسپریشنس کے ساتھ اس میں تھوڑا سنگنگ ایڈ کیجیے، تھوڑا سا انیکٹمنٹ ایڈ کیجیے. جس طرح کی کہانی ہے، جو لائن ہم پڑھ رہے ہیں یا جو ہم سنا رہے ہیں، اس طرح سے اس کو آبزرو کر کے، اس کو اپنے اندر سما کر جب آپ کہانی سنائیں گے نا، تو مجھے پورا یقین ہے، کیونکہ میں تو اتنے عرصے سے سنا رہا ہوں کہانیاں، تو بچے اتنی جلدی انوالو ہوتے ہیں اور بچوں کی دلچسپی اتنی بڑھتی ہے. اور اس سے دوسرا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ وہ کورس کی کتابیں بھی بہت دلچسپی سے پڑھتے ہیں. میں نے ابھی تک صرف بکس کا دیکھا تھا، جیسے بکس پہ پڑھتے تھے نا کہ اسٹیج پہ آؤ اور بک سے پڑھیے، لیکن آج تک میں نے ایکشنز ایسے نہیں دیکھے. میں اپنے گھر پہ بھی کوئی بک پڑھوں گا تو اس کو آواز کے ساتھ اور ایکشن کے ساتھ پڑھوں گا، موومنٹ کے ساتھ، کیونکہ جیسے یہ ہوا ہے میں ویسا بننا چاہتا ہوں. نانی جو ہمیں کہانیاں سناتی تھی وہ آج تک مجھے یاد ہے، وہ جادوگر کی جان جو تھی وہ طوطے میں ہوتی تھی. بچوں کو کہانیوں کی ضرورت ہوتی ہے، یہ ایک طریقہ ہوتا ہے ان کو چیزیں سکھانے کا، ان کے اندر وہ ایک ایڈونچرس اسپرٹ لانے کا، ان کو ماحول کے بارے میں، یعنی ہر چیز کے بارے میں، حد تک کہ ان کے بارے میں، ان کے ہسٹری، ان کے کلچر کے بارے میں، ان کے ہیریٹیج کے بارے میں. ہاں